پریمی راجپوت. دوستو شہروں کے بچے شہروں میں سائیکلنگ کرتے ہیں نا، لیکن آج ہم گاؤں میں سائیکلنگ کریں گے. تو آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، آپ کو بہت مزہ آئے گا کیونکہ کھیتوں کی کچی پکی سڑکوں پہ سائیکلنگ کرنے کا بہت مزہ آتا ہے. دوستو گاؤں کی کچی پکی سڑکوں پہ سائیکلنگ چلانے کا بہت مزہ آتا ہے. تو آپ جب بھی گاؤں آئے تو سائیکل ضرور چلائیں. تو ابھی میں بہت زیادہ تھک چکا ہوں کیونکہ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں مجھے کہ میں بہت زیادہ پسینے آ گیا مجھے بھی. تو ابھی میں ویڈیو کو ادھر ہی ختم کر دیتا ہوں. تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتا ہے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.